वालेकुम नाजरीन, मैं मलिक मोहम्मद अली आपका खैर खा, आपके चाहने वाला, आपसे प्यार करने वाला, मुझसे प्यार करते हैं अपने चैनल माई हाउस डांस की तरफ से आपको खुश आमदीद वेलकम तो कहते हैं। नाजरीन, मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, भाइयों, बेटों, जो भी मुझे आप समझते हो, पुकारते हो, मैं उसी लहजे में कह रहा हूँ कि मैंने आज से एक नया सिलसिला शुरू किया है। बिल्कुल रात को मुझे एक आइडिया मेरे खैर खाओं ने दिया है कि जितने आप लोग कमेंट्स करते हैं वो तो कमेंट्स में मैं जवाब तो देता हूँ, तो किसी दिन मुझे लेट हो जाती है, कभी आप नहीं देख पाते, तो मैंने वो कमेंट्स नोट करके अब फ़र्दन उनका आपका जवाब देना घोड़ों की मौजूदगी में मैंने एक सिस्टम या एक सिलसिला शुरू कर दिया है, जिसका पहला आज ही वो सिलसिला शुरू कर रहे हैं। मैंने ये एक कापी पे नोट करने शुरू कर दिए हैं कि जो मेरे दोस्त कमेंट्स करते हैं तो उनके जवाब वो कंप्यूटर पे देना या नेट पे दे भी सकते हैं, देता भी हूँ, लेकिन घोड़ों के सामने या फिल्म दी वीडियो में उसकी डिटेल समझाना बहुत मेरे लिए इजी है। तो आज से ये सिलसिला शुरू कर रहा हूँ। तो पहले ही मेरा जो कमेंट्स आया, ये जो सवाल किया गया है, वो मेरे इंतहाई बहुत ही मोहतरम सैयद बादशाह सैयद तैमूर साहब हैं, इटली से। इन्होंने बताया कि मैं इटली से हूँ। इन्होंने वहाँ घोड़ा रखा, 18 माह का बछेरा रखा हुआ है। तो इनका पहला सवाल है कि अंकल उसको नेज़ाबाजी के लिए तरबियत करनी है। तो शाह साहब, आप ख़ुद बड़े काबिल एहतराम हैं, आपने रखा है, तो मेरी तरफ़ से दोबारा मुबारकबाद भी। नेज़ाबाज मेरे वालिद साहब बहुत अच्छे नेज़ाबाज थे, नवाब ऑफ जलालाबाद, इंडिया में 13 साल की उम्र में इनाम याफ्ता हैं। लेकिन मेरा शोबा नेज़ाबाजी की तरफ तो नहीं गया, लेकिन उनके काफ़ी फरमुदात मेरे पास मौजूद है। नेज़ाबाज घोड़ा एक तो कद्दावर होना चाहिए, बहरहाल आपने जैसा भी ले लिया है अच्छा ही होगा। उसकी डाइट खुराक मैं बार बार हर वीडियो में कहता हूँ कि उसकी खुराक, नाचने वाला, दौड़ने वाला नेज़ाबाज, ये मोटा ताज़ा सेहतमंद होना चाहिए। एक तो वो। नंबर 2, 18 माह का हो गया है, उसको बिल्कुल लादी करें, उसको लगाम वगैरह काठी डाल के उसकी रवानी करें। तो उसकी तरबियत के लिए जो सबसे पहला स्टेप आपने करना है वो उसका स्टेमिना मेंटेन करना है। उसको आपने डेली कम से कम 5 मिनट राइट साइड का चक्कर लगाम दे के, वो कम से कम 20 फुट का वाई का वो एक सर्कल होता है, 5 मिनट एक तरफ और 5 मिनट दूसरी तरफ, ये 10 मिनट हो गए। ये ऐसा बढ़ाते बढ़ाते 15-15 मिनट कर देना, ये काफ़ी होता है। ये आप आज से ही बल्कि शुरू कर दें, उसका स्टेमिना मेंटेन हो जाएगा, उसके पट्ठे, उसके गिट्टे, गोडे, गामची, हर चीज़ अपने कैसा ऐसा ग्रेजुअली एक लेवल पे आ जाएगी। ये नेज़ाबाज की दूसरी, यानी पहले उसकी खुराक, दूसरा ये प्रैक्टिस। तीसरा, जब ये 1 महीना ये 2 कर लें तो फिर उसके ऊपर बैठ के पहले दिन आपने सिर्फ 4 एकड़ उसको दौड़ाना है, सुबह के वक्त या शाम के वक्त 1 दफ़ा। ये 1 महीना ये कर लेना। 1 महीने के बाद आप उसको 2 दफ़ा भी, सुबह और शाम, 4 एकड़, उसके बाद 5 फिर 6 एकड़ मैक्सिमम इसकी नेज़ाबाज की जो लिमिट होती है। शाह साहब, नेज़ाबाजी के मुतल्लिक मेरे पास सिर्फ इतना ही नॉलेज है, मैं आपको मिस गाइड और लंबा चौड़ा नहीं। दूसरा, मेरे दोस्तों, मैं आपसे शेर शाह साहब की बात ही कर रहा हूँ। शाह साहब ने लिखा है कि मैं जनवरी में पाकिस्तान आ रहा हूँ, सिर्फ उन्होंने कहा कि मुझे मिलने, यानी कि मलिक मोहम्मद, सिर्फ आपको मिलने पाकिस्तान जनवरी में आ रहा हूँ। कहते जी और मुझे कोई काम नहीं है, और मुझे एजाज़ क्या बख्श रहे हैं कि जनाब मैं आपका शागिर्द होने आ रहा हूँ। कहते जी मैं बग़ैर आपकी इजाज़त के आपको उस्ताद जी कहना शुरू कर दिया है। शाह साहब, आपको शाह साहब कहने के लिए परमिशन की ज़रूरत नहीं है, किसी को उस्ताद कहने के लिए परमिशन की ज़रूरत नहीं होती। आप जिसके करैक्टर से आप किसी की किसी वजह से भी मुतासर होते हैं और उसको अपनाते हैं, तो अल्टीमेटली आपका उस्ताद शागिर्द का रिश्ता बन जाता है। ये माँ बाप से भी ज़्यादा मुक़द्दस रिश्ता होता है। यकीन जाने उस्ताद की कोशिश होती है कि मेरा जो शागिर्द है ज़मीन से उड़ के आसमानों तक जाए, कोशिश होती है। मेरे अल्हम्दुलिल्लाह 3 शागिर्द इस वक्त MBBS डॉक्टर हैं, कोई शेर व शायरी भी शुरू कर दी है उन्होंने, डॉक्टरी भी। तो ये मेरे लिए बड़ा एजाज़ होगा। आप मोस्ट वेलकम। पाकिस्तान वैसे ही अजीज़ों को मिलने भी आएँ, मेरे पास भी आएँ, मेरे पास जितनी इस्तात होगी मैं पूरी कोशिश करूँगा
کہ آپ کو زیادہ سے زیادہ اٹلی سے انہوں نے کیا ہے۔ اچھا، میں اب شاہ صاحب کو تو اتنا ہی کہوں گا کہ جناب گھوڑے کو بک، اور میرے شاگرد ہونے کے لیے، یعنی شاگرد ہونے کی بھی ضرورت نہیں، آپ آئیں، میرے لیے بڑے محترم ہیں سید بادشاہ، اس کے علاوہ مجھے اور کیا آنر یا عزت چاہیے۔ نمبر 2، ویڈیو لمبی ہو جائے گی، راشد علی صاحب ایک ہیں، میرا خیال اہل تشیع ہیں تو میرا بھی فقہ وہی ہے۔ راشد علی، انہوں نے ذوالجناح کا گھوڑا رکھا ہوا ہے، ان کا کومنٹ ہے جی کہ گھوڑا موٹا نہیں ہوتا، کہتے ہیں کہ دیسی بریڈ ہے، موٹا نہیں ہوتا۔ تو راشد بھائی یا راشد بیٹے جو بھی ہیں، آپ موٹا ہونے کے لیے پہلی شرط تو یہ ہے کہ اس کی آپ جناب نا ڈائٹ امپروو کریں، دوپہر کو ہرا چارہ، 2 ٹائم رات کو کالے چنے، میں بار بار کہتا ہوں 2 کلو شام کو، رات کو 1 کلو صبح ناشتے میں کھلائیں انشاءاللہ۔ نمبر 2، ڈی وارمنگ، اس کے پیٹ میں کیڑے بھی ہو سکتے ہیں۔ یہ گھوڑا لائیں، ادھر دکھاتے ہیں میرا کیمرہ میں، یہ میں لایا تھا تو ہفتہ 10 خیر میں بیمار ہو گیا تھا، لیکن اس کی ڈی وارمنگ کی، بڑے کیڑے نکلے اس کے پیٹ سے، میں نے 2 دن اپنی دوائی دی، اپنا مسالہ دیا، اس کے پیٹ سے بے شمار کیڑے، وہ سفید رنگ کے کیڑے، پتلے پتلے سانپ جیسی شکل ہوتے ویسے سفید ہیں، وہ نکلیں گے۔ ایک تو ڈی وارمنگ کریں یا میرے مسالے والی ویڈیو دیکھ لیں، وہ مسالہ آپ کو 1 دن چھوڑ کے اگلے دن دینا ہے، 5 دن دیں، انشاءاللہ ڈی وارمنگ ہو جائے گی، کھانا ٹھیک کر جائے گا، اور یہ خوراک امپروو، دوبارہ کہہ رہا ہوں، کئی دفعہ کہہ چکا ہوں، چنے ڈالیں توڑی میں، اور پانی بے شمار، اس کے ہر وقت 24 گھنٹے آگے رہنا چاہیے۔ یہ تو نیچے والی جگہ نرم رکھیں، ہاں میں نے ذوالجناح دیکھے نیچے سولنگ لگا ہوتا ہے، کھڑا پکڑا ہوتی رہتی ہے، وہ برداشت تو کرتے ہیں، لیکن نہیں، سولنگ لگا کے اوپر ریت ڈالیں۔ یہ راشد بھائی کا جواب ہو گیا۔ انشاءاللہ راشد بھائی کوئی ٹینشن نہیں رکھنی، گھوڑا بڑا موٹا، یہ ان باتوں پہ عمل کریں۔ فیضان چودھری صاحب ہیں، انہوں نے مجھے کمنٹس کیا، گھوڑی کچیاں کرتی ہے، کچیاں دوستوں سمجھ لیں کہ وہ جو کھاتی ہے نا، وہ ایسے ہی بغیر نگلنے کے بعد پھینک دیتی ہے۔ میرے بھائی، ایک تو مجھے آپ نے اس کی عمر نہیں بتائی، جب گھوڑی بوڑھی ہو جاتی ہے گھوڑا بھی، تو وہ پھر کچیاں کرتے ہیں، یہ تو پہلی نمبر پہ۔ دوسرے نمبر پہ اس کا منہ کھول کے کسی ڈاکٹر یا کسی سمجھدار کو دکھائیں، بعض اوقات ایک آدھی داڑھ زیادہ اونچی نکل جاتی ہے، داڑھ کوئی دانت ایک آدھا اونچا نکل جاتا ہے۔ ہمارے ایک بیل کو ایسا پرابلم ہو گیا تھا، تو ڈاکٹر صاحب نے وہ کاٹا تھا، اس کے بعد وہی بیل موٹا تازہ ہو گیا تھا۔ یہ 2 مسئلے، اس کا منہ، داڑھیں چیک کریں، کچی کرتی، اس کی اگر عمر زیادہ ہے اس کو نرم چارہ ڈالیں، اتر کے ڈالیں، اور بھیگے ہوئے چنے یا بھیگی ہوئی گندم یہ رات کو ڈالیں، تو انشاءاللہ کچیاں کرنی وہ پھر دانے کا کرے گی، دانے کا نہیں کرے گی، پٹھوں کا کرے گی، تو اس کا یہ علاج ہے کہ اس کو بھیگے ہوئے، یعنی یہ کچیوں کا۔ علی احمد صاحب ہیں، بڑا عام سا کامن سا بڑا اچھا سوال پوچھے، شٹالہ کتر کے دینا ہے کہ نہیں؟ علی احمد صاحب دونوں طرف دے دیتے ہیں۔ کترے کا یہ فائدہ ہے کہ وہ ضائع نہیں ہوتا، بس بیٹا وہ ضائع نہیں ہوتا۔ اب اگر سالم ڈالیں تو گھوڑا کبھی ادھر ڈالتا ہے ادھر، دونوں میں گھوڑے کو مزہ آتا ہے۔ یہ شٹالہ ایک طرح کا سلاد ہوتا ہے، جیسے سیلڈ ہم کھاتے ہیں تو آپ دونوں طریقوں سے دے سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ آگے رائے خرم صاحب، یہ میرے نئے ویور بنے، انہوں نے بڑی ہر ویڈیو پہ لائک کیا ہے، میری خیر خیریت بڑی پوچھی ہے۔ رائے صاحب یہ بڑے رائے بہادر ہوتے ہیں، یہ راوی کے علاقے کے، یہ راوی کا سارا علاقہ ہی رائے صاحبان کا ہے۔ بند ہونے کا علاج، یہ تاندلے والے سے ہیں، تاندلے والے کے ایک آدمی نے میرے ساتھ بڑا دھوکہ فراڈ کیا ہوا ہے، وہ مجھے تاندلے والے کے نام سے چڑ تو بڑی ہے، لیکن ان میں اچھے لوگ بھی، آپ بھی وہاں سے ہیں۔ میں نے اسے یہاں نوکری دلوائی، رات کو سونے کے لیے جگہ، 3 ٹائم کا کھانا میری چوری کر کے وہ بھاگ گیا ہے، یعنی کہ یہ مجھے اتنا اس بندے پہ دکھ ہے، لیکن خیر وہ کسی دن ملیں گے تو۔ رائے صاحب کا سوال بڑا سیریس ہے، ناظرین آپ بھی سنیں۔ بند ہونے کا علاج کیا؟ گھوڑے کا بند ہونے کا مطلب ہوتا ہے پیٹ میں شدید درد ہوتی ہے، گھوڑا کبھی بیٹھتا ہے، کبھی اٹھتا ہے، لیٹتا ہے، یعنی کہ اس کو نہ پیشاب آتا ہے نہ لد آتی ہے، یہ دونوں، یہ بڑا سیریس سوال ہے، بڑا غور سے سن لیں آپ لوگ بھی اس کا علاج۔ اس میں آپ نے کرنا کیا ہے، اب
یہ سیون اپ یا سپرائٹ کی بوتل ہر جگہ پہ مل جاتی ہے، 1.5 لیٹر والی آپ نے بوتل لینی ہے۔ وہ بوتل لے کے گھوڑے کو لگام بے شک دے لیں۔ آؤ میں دکھاتا ہوں، آؤ بیٹا، نہیں یہ نہیں کرم دے گا نہیں، ہاں یہ منہ پٹے نا، اور نہیں یہ نہیں ویسے ہی۔ اچھا بہرحال آپ نے یہ گھوڑے کا بس کھڑا رہے، بس گھوڑے کا ایسے منہ کھولنا ہے، کوئی 2-3 بندے اس کا منہ کھولنا ہے، پہلے 1 یا 2 چمچ نمک کا اس کے اندر ڈال دینا ہے، عام نمک ڈالنے کے بعد 1.5 لیٹر پوری جو بوتل ہے نا، کوشش کرنا ہے وہ اس کے اندر چلی جائے۔ اگر دائیں بائیں کو ضائع ہوتی تو اتنی تھوڑی سی اور ڈال دیں، تو اس کے بعد اس کو قاعدہ 5-10 منٹ کر دینا ہے۔ انشاءاللہ بفضل تعالیٰ، اللہ تعالیٰ مولا علی کے کرم سے اس کا 5-10 منٹ میں پیشاب بھی کھول جائے گا اور اس کا پیٹ بھی۔ یہ کسی وجہ سے ہو جاتا ہے، اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ یہ کیوں ہوتا ہے، کب ہوتا ہے۔ زیادہ تر یہ توڑی کھانے کے بعد اگر پانی نہ گھوڑے کو نہ ملے نا تو یہ اس وقت ہوتا ہے۔ یہ احتیاط کریں، توڑی اگر ڈالتے ہو یا توڑی والا چارہ ڈالتے ہو تو اس کے ساتھ پانی گھوڑے کا، ہاں میں نے پانی اکثر دیکھا، یار میں بار بار پانی کرتا ہوں پانی۔ اچھا یہ میرے بھائی علی احمد صاحب رائے صاحب، مدول صاحب، آپ نے مدول کیا ہمارے علاقے میں بھی بیٹھے ہیں، پاک پتن کے علاقے میں، تو یہ انشاءاللہ یہ کریں۔ میرے بڑے پیارے، آپ نئے جوائن کیا، بہت پیارے میرے دوست ہیں۔ آگے انہوں نے لکھا ہے کہ کچی کنار کا علاج، کنار ایک ہو جاتی، سردیوں میں ہوتی ہے گھوڑوں کو، یہ ناک سے بڑا زبردست ریشہ آنا شروع ہو جاتا ہے، بہت خطرناک بیماری ہے یہ بھی۔ ہوتی کیوں ہے اس کا کوئی حتمی نہیں، کئی وجہ سے۔ زیادہ تر یہ جو لوگ منجی ڈال دیتے ہیں نا بے چھلکے، اور اس کے بعد گھوڑا پانی پی لیتا ہے، اس سے یہ کچی کنار ہوتی ہے۔ اب اس کا علاج سن لیں، بڑا سیریس علاج ہے، مہنگا بھی ہے، مشکل بھی ہے۔ یہ لے لیں، 2 کلو چنے بھنے ہوئے آپ نے لینے ہیں، وہ ڈائی سے، وہ کڑھائی سے بھنے ہوئے چنے، اس میں ½ کلو گڑ ڈالنا ہے۔ ایک مصری ہوتی ہے سفید رنگی، وہ تو ملے تو کیا بات ہے، نہ ملے اس میں ½ کلو گڑ، چنے بھنے ہوئے، ½ کلو گڑ، 2 چمچ اس میں سونف، یہ کسی چیز میں مکس کر کے تھوڑا تھوڑا اس کو آٹا نوا بنا کے یہ اس کو 3 یا 4 دن رات کو دے دیں، 3 یا 4 دن کھلائیں، انشاءاللہ بفضل تعالیٰ افاقہ ہوگا۔ یہ کچنار کا مجھے تو ایک ہی نسخہ آتا ہے، الحمدللہ میرے گھوڑوں کو ہوا نہیں، لیکن میں کافی اس وقت اسکول میں پڑھتا تھا، ہماری ایک گھوڑی کو ہو گیا تھا، وہ غلطی سے میراثی سے وہ پانی شانی کا مس، تو وہ میرے والد صاحب نے یہی علاج 3-4 دن، وہ دائی تو گاؤں کی تھی، وہ بھنے ہوئے چنے گڑ سونف ڈال کے دیا، الحمدللہ ٹھیک ہو گئی تھی۔ یہ ایسن ولیج صاحب، بڑا پیارا میرے من باتا سوال کیا، ناچ والا گھوڑا کتنے کا ملے گا؟ ولیج صاحب، چوری صاحب، آپ کے تو طیارے بھی روڈ پہ اڑتے ہیں، بڑے اچھے طیارے چل رہے ہیں۔ یہ ناچ والے گھوڑے کا میرٹ اس کی پرفارمنس پہ بنتا ہے۔ یہ بھینس اور گائے کا میرٹ دودھ ہے، بھیڑ بکری کا گوشت ہے، گھوڑے کا اپنا ہے کہ جو میرٹ ہے نا وہ اس کی پرفارمنس کا ہے۔ آپ جیسا خوبصورت گھوڑا، رنگ کا بڑا تلک ہے، نکرے رنگ کا لیں، مشکے رنگ کا لیں، کمیت کو رنگ کافی ہیں، یا وہ ناچ کون سا کرتا ہے، روڈ کرتا ہے، دھمال کرتا ہے، 12 قسم کی دھمال ہے، 4 قسم کا روڈ ہے۔ وہ آپ مثلا یہ دکھانا جی، یہ میرا گھوڑا یہ جی روڈ کرتا ہے، ماشاءاللہ، یہ روڈو گھوڑا ہے، اس کو روڈ والا بولتے ہیں۔ تو لیکن یہ ساتھ ساتھ جھمبر بھی کرتا ہے، راوی کی جھمبر بڑی پیاری، میری جو ویڈیو کئی لوڈ کی ہوئی ہیں وہ دیکھ لینا، لیکن یہ روڈ والا ہے۔ وہ جو گھوڑا ہے وہ کسی دوست کا آیا ہے میرے پاس تربیت کے لیے، یہ ماشاءاللہ دھمال پہ لگ رہا ہے، الحمدللہ آج 4-5واں دن مجھے ہے، یہ لگ رہا ہے۔ تو یہ جو نارمل پرائس ہے نا، ویسے تو ان کی کوئی لمٹ ہی نہیں ہے۔ میرے ایک دوست کا، میرے پیر صاحب کا گھوڑا کھڑا ہے، اس کا 55 لاکھ لگ گیا ہے، مکرا ہوا بگڑا ہوا لیا، سیٹ ہو گیا، 55 لاکھ۔ ایک میرے دوست ہیں کنگن پور کے پاس، جٹ برادری، میرے بڑے اچھے دوست ہیں،
गामन जट बड़ा मशहूर है हमारे इलाके का, उन्होंने घोड़ा भी 35 लाख का बेचा है, यही रोड वाला। इनकी कीमतों पे तो ना, लेकिन नॉर्मल अगर आपका शौक करना है तो 4-5 लाख ये जेहन में रखना, इतने में उसको सांभ पाल के अच्छा कर लेना। ये तो बड़ा हिसाब आपका है कि इसका मेरिट 5 लाख से लेके 50 लाख तक है, जैसा आप लेना चाहें। मेरी को रहनुमाई की मज़ीद ज़रूरत हो तो मैं हाज़िर हूँ। अदनान समी साहब रहनुमाई चाहते हैं घोड़ों के बारे में ही साहब दे रहे, तो समी साहब मैं रहनुमाई तो हर वक्त देता रहता हूँ कि इनकी खुराक अच्छी करें, इनकी देखभाल अच्छी करें, डाइट अच्छी करें, नस्ल अच्छी रखें, ख़रीदें। तो उसके बाद खुद ज़ाती तौर पे इनके साथ मुलाजमों पे ज़्यादा नहीं रखना, ज़ाती तौर पे घोड़े को उसकी खुराक का, लिबास का, हर चीज़ का ख्याल रखें। ये बाकी तो खैर उन्होंने मेरे ज़ाती मैं आप जी खरे और साफ गो इंसान हैं। चलो जी, ये आपकी आली ज़रफ़ी है, आपकी मरदम शनासी है अदनान साहब। मैं इसके बारे में तो मैं बड़ा आजिज़ सा हम्बल सा आदमी हूँ। आपकी हौसला अफजाई है, आपकी इज़्ज़त अफजाई है, मैं यही कह सकती। अदनान समी साहब दोस्तों मेरे दोस्त हैं, नया जान किया इन्होंने, तो मेरी कोई वीडियो देख के कह रहे हैं जी कि आप साहब ज़रा यार ये हमारा शोबा ही साफ गोई का है, इसमें मालूमात हैं तो दे दो, नहीं है तो कहो जी नहीं मुझे इसके बारे में नहीं पता। यही स्टाइल मेरा है कि जिस चीज़ का पता होता है वो मैं मेरे भाई बता देता हूँ, जिसके बारे बहरहाल मेरी 7 साल से लेके अब तक में इस शोबे में। अच्छा आगे जनाब अजीब वो जो जहाँ से सवाल आया वो उसका टाइटल है पब जी इज़ लव। अब उनका नाम नहीं है जिन्होंने सवाल भेजा है, कमेंट्स किया है, तो उनका सवाल है कि जनाब चंबी घोड़ी है, इसके बाल नहीं गिरते। उन्होंने पूछा है कि कोई ब्रीड का मसला है या कोई रंग का। नहीं मेरे भाई ऐसी कोई बात नहीं है, मेरे पास 2 घोड़े खड़े हैं, हम 2 टाइम इनको वो खरखना भी करते हैं, सफाई भी करते हैं। ये बाल झड़ने गिरने के और ये पतझड़ ये दरख्तों के जी इनके एक ख़ास मौसम होता है ख़िज़ां, ठीक है, मार्च अप्रैल में फग्गन चैत्र जिसे कह लें, और उसमें तकरीबन ये इनके बाल गिरते हैं। उस वक्त खूब खरखना भी करना और सफाई भी करना। आजकल तो मेरे घोड़ों के भी नहीं गिर रहे, इसमें तो कोई परेशानी वाली बात नहीं है। कईयों की नस्ल भी ऐसी होती, बाल छोटे होते हैं, जड़ें मजबूत होती, नहीं भी गिरते। ये आपका सवाल ये भी ब्रीड से भी तल्लक बनता है उसका, लेकिन ज़्यादातर जब इनका मौसम आता है ना, बेशक थोड़े गिरें या ज़्यादा गिरें, सफाई होती है। वो घोड़े की उस वक्त चेंज आ रही होती है, अंदर ब्लड के सेल्स में चेंज आ रही होती है, मौसम बदलता है, तो इसमें परेशानी वाली कोई ऐसी बात नहीं है। लेकिन उसकी खुराक का ख्याल, जब वो मोटी ताज़ी हो जाएगी खुद ब खुद ही पहले बाल उसके उतरेंगे। ये मोर के पार हैं या इनके घोड़ों के बाल या दरख्तों के पत्ते, ये एक ख़ास मौसम होता है, उसमें ये सारा अमल। तो ये थे नाजरीन। बाकी मेरे दोस्तों ने, मैं उनका इस फिल्म वीडियो के ज़रिए दोबारा जिन्होंने मेरी सेहत तंदुरुस्ती के लिए मुझे बड़ी दुआएं, बड़ी नेक तमन्नाएं भेजी, मैं उनका तमाम का, अब मुझे वही डर है कि अगर कोई एक भी मिस हो गया, तमाम का फ़र्दन मैं अब इस काबिल नहीं हूँ कि बता सकूँ। उन तमाम दोस्तों का मैं बेहद इंतहाई शुक्रगुज़ार हूँ जिन्होंने मेरी सेहत के लिए, लंबी उम्र के लिए दुआएं की। मैं उनका तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ। और दोबारा ये वही अर्ज़ कर रहा हूँ कि अब कोई भी आप कमेंट करें तो 3-4 दोस्तों के कमेंट्स के बाद मैं इंशाल्लाह आपके जवाब दिया करूँगा। हाँ, एक वो फिर दोबारा वो प्रेगनेंसी वाला मैं जवाब तो दे चुका हूँ घोड़ी का, वो वही है जी, उसका पेट, पेशाब और वो डाइट वगैरह चेक करें तो इंशाल्लाह। बाकी जर्नल यही है जी, ये आपके सामने घोड़े खड़े हैं। तो इसके साथ ही अब कोई मैं दोबारा देखूँगा। अब आप वीडियो हमारी वाच करें जी, दोस्तों से भी करवाएं, बड़ा आप लोगों का तामन है। आप जितनी ज़्यादा वाच करेंगे, जितने ज़्यादा कमेंट्स करेंगे, मैं उतने ज़्यादा जवाबात इंशाल्लाह लोग रहनुमाई मांगते हैं। मैं तो हर वक्त तो इकबाल कहता है हम तो मायल बा करम हैं, कोई साइल ही नहीं। आप साइल तो नहीं है, खैर मेरे बराबर के लेवल के दोस्त हैं, मुझसे पूछें। मुझे तो बड़ी खुशी होती है
کہ کوئی یار چلو اس دور میں بھی کہتے ہیں جی یہ شوق مہنگا ہو گیا ہے، آپ لوگ سوال کرتے ہو تو آپ کا ذوق یہ شوق ان سے ملتا جلتا ہے، تو کئیوں نے تو رکھے ہوئے ہیں، میرے وہی تیمور صاحب اٹلی میں بڑی بات ہے رکھا ہوا ہے، جنہوں نے بھی جہاں بھی رکھے ہوئے ہیں، بڑی اچھا ذوق ہے میرا کو ذاتی شوق ہے۔ تو میں اس کے ساتھ ہی اب آپ سے اجازت لیتا ہوں، مزید کوئی بھی آپ پوچھنا ہو تو میں انشاءاللہ اب ویڈیو کے ذریعے ہی نا، یہ زیادہ افیکٹو ہے، زیادہ ڈیٹیل سے، یہ گھوڑے ساتھ پاس کھڑے ہیں، یہ ادھر ماحول کھڑا ہے تو سارا ادھر ڈیٹیل سے بتا سکتا ہوں۔ تو اب میرا تو یہ دیکھیں سادہ سا درویشانہ سا میرا سا ماحول ہے، کئی لوگوں نے بڑے اعلیٰ اعلیٰ اسٹارٹ فارم کیے، میں نے سارے وزٹ بھی کیے ہیں، ان لوگوں کا ہمارا تو صرف شوق کی حد تک تو ادھر ہے۔ یہ میرے ہیں جی شاگرد بھی، اور میرے علی صاحب ہیں، اس بچے کو بڑا شوق ہے گھوڑوں کا، یہ شام کو جی کہیں اور جاب کرتے ہیں، دن کو صبح میرے پاس آتے ہیں، ان کو اتنا شوق ہے بغیر کسی معاوضے کے یہ بچہ صبح آتا ہے، میں بڑا زبردستی سے کو خرچہ پانی دیتا ہوں، لیتا نہیں ہے، میں نے کہا نہیں بیٹا اس کو بڑا گھوڑوں کا شوق ہے، یہ 2 گھوڑے میرے ماشاءاللہ جب میں بیمار رہا ہوں تو اس وقت بھی یہی دیکھ بھال کرتا رہے، تو اب بھی یہ صبح آ جاتا ہے 12-1 بجے تک ادھر میرے گھر میں گھوڑوں کے پاس رہتا ہے، یہ پانی دھانی اس کا پلانا نہلانا پاؤں شاؤں صاف کرنے، یہ صبح اس نے میری بڑی ہیلپ کی ہے، صبح میں اس گھوڑے کو ٹریننگ دیتا ہوں ناچ کی، تو یہ میرے ساتھ وہ شاگرد ٹائپ بھی سیکھ بھی رہا ہے، میری ہیلپ بھی کر رہا ہے، تو یہ علی اس کا نام ہے، بڑا محنتی بڑا خلوص والا بچہ ہے، اللہ تعالیٰ اس کی بھی عمر دراز کرے، فن میں کام۔ آپ لوگوں سے آپ کی پیار بھری دعاؤں کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں، آپ کا ملک محمد۔